अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने सुन लिया होगा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू की मौजूदगी में गज़ा के हवाले से एक 21 नुकाती अमन मंसूबे का ऐलान किया है और इसके साथ ही उन्होंने पाकिस्तान की फ़ौज के सरबराह और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया भी अदा किया है कि उन्हें शुरू से ही इस मामले में मालूम था और वो इनकी हिमायत के लिए शुक्रगुज़ार हैं। अब इस पे आगे चल के बात करते हैं, लेकिन इस वक्त मैं ये कहना सवाल जो उठ रहा है कि क्या वो लंदन प्लान पुख्ता हो रहा है जिसका ज़िक्र साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने कभी किया था। लंदन प्लान क्या था? क्या जनरल बाजवा ने इस मंसूबे की बुनियाद रखी थी और अब फ़ौज के सरबराह आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इसे मुकम्मल कर रहे हैं। ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि इसलिए जहन में आया कि जनरल बाजवा ने ख़ुद हमें दो मौके पे, एक ब्रीफिंग में मैं शामिल था, दो मौके पे, उसमें उन्होंने बार बार ये कहा कि हमें मुस्तकिल तौर पे इसराइल के साथ दुश्मनी की क्या ज़रूरत है, हम फ़लस्तीनियों के कोई मामे चाचे तो नहीं लगे हुए हैं। और अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या यही वजह थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने पहले फ़ौज के सरबराह आसिम मुनीर के लिए एक लंच का अहतमाम किया वाइट हाउस में 18 जून को, और उसके बाद अब खुसूसी मुलाकातें की हमारे वज़ीर आज़म और जनरल आसिम मुनीर दोनों के साथ कुछ ही दिन पहले। और क्या यही वजह थी कि जनरल बाजवा ने अपने रिटायरमेंट के आखिरी महीने का तकरीबन एक हफ़्ता वाशिंगटन में गुजार दिया था? शायद वो इस उम्मीद में थे कि वो उन्हें वाशिंगटन की तरफ से अगर ग्रीन सिग्नल मिल जाए तो 1 साल 2 साल और बतौर फ़ौज के सरबराह गुजार लेंगे। अब ऐसा लगता है कि जो लंदन प्लान था वो कहीं ज़्यादा वाज़े तौर पर सामने होकर आ रहा है मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकातों के बाद, और ज़ाहिर है उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ़ से मुलाकात भी शामिल थी। डोनाल्ड ट्रंप पर एतमाद हैं कि उन्हें ग़ज़ा मंसूबे के लिए बड़े मुस्लिम ममालिक की हिमायत हासिल हो गई है। उन्होंने मंसूबे का ऐलान करते हुए कहा कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ग़ज़ा तनाज़ा ख़त्म करने के एक उनके मंसूबे पर इत्तेफाक कर लिया है, और इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने शहबाज शरीफ और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर का भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वो शुरू से ही हमारे साथ थे। हकीकत में उन्होंने अभी एक बयान जारी किया है कि वो इस मुआहदे पर मुकम्मल यकीन रखते हैं और उसकी 100% हिमायत करते हैं। ये इशारा था शहबाज शरीफ के उस ट्वीट की तरफ जो उन्होंने फौरी तौर पे पोस्ट किया एक्स पे, और उसमें बाकायदा हिमायत का ऐलान किया पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने। डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना था कि जो कुछ किया गया है वो मुकम्मल गौर व फिक्र और उन ममालिक के साथ मिलकर ये मंसूबा बनाया गया है जिनसे हम बात कर रहे हैं। उसमें कई अरब और मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं का शुक्रिया अदा करता हूँ। इस मंसूबे के तहत अरब और मुस्लिम ममालिक ने फौरी तौर पर ग़ज़ा को गैर अस्करी बनाने, हमास और दीगर तमाम दहशतगर्द तंजीमों की अस्करी सलाहियत को ख़त्म करने का अहद किया है। यानी हमास को बाकायदा एक दहशतगर्द तंजीम के तौर पे इस मंसूबे में बयान किया गया है। हालांकि दूसरी तरफ देखें तो फ़लस्तीनी कहते हैं कि वो हमारी नुमाइंदा जमात रही है और उन्हीं के वोटों से हमास जो है वो इक़्तिदार में भी थी। ज़्यादातर उनकी नुमाइंदगी जो थी वो हमास की ज़ाहिर फ़लस्तीनी वोटों से हुई थी। डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है कि हम इन तमाम ममालिक पर इन्हिसार कर रहे हैं जिनके नाम हमने लिए हैं, और दीगर पे भी, कि वो हमास से निपटेंगे, हमास को गैर मुसल्लह करेंगे। अब उसमें ज़ाहिर है बार बार उन्होंने पाकिस्तान का नाम भी लिया। तो अब सवाल यही बार बार उठ रहा है कि जो काम जनरल कमर जावेद बाजवा के ज़माने में शुरू हुआ उस पर अब अमल दरामद हो रहा है, और जिस अंदाज़ में गैर मामूली तरीके से पाकिस्तानी रहनुमाओं की वाशिंगटन में ओवल ऑफिस में और वाइट हाउस में आवभगत हुई है, उससे ये ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान का सहारा तलाश करने की कोशिश की जा रही थी कि एक एटमी मुल्क है और इसका ताउन बड़ा ज़रूरी है। सऊदी अरब के साथ जो दिफाई मुआहदा हुआ उसकी वजाहत भी कुछ ऐसी ही हो रही है। उसका कॉन्टेक्स्ट भी यही बताया जा रहा है कि ग़ालिबन जो ग्रेटर इसराइल का एक प्रोजेक्ट था जिसमें मिस्र के कुछ हिस्से, सहराई इलाके, सऊदी अरब, इराक़ और शाम, लबनान के कुछ हिस्से हैं, एक बड़ी एक इलाके को एक मंसूबे के तहत एक ईयर मार्क बाकायदा निशानदेही की गई है, एक लकीर खींची गई कि ये ग्रेटर इसराइल का हिस्सा है, और
اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس تمام علاقے کو جو اسرائیل مخالف قوتیں ہیں ان سے بالکل صاف کر دیا جائے یا نیوٹرلائز کر دیا جائے۔ اور سوال یہی پیدا ہو رہا ہے کہ جس انداز میں ابھی غزہ کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے، جو منصوبہ سامنے آیا ہے، کیا یہ گریٹر اسرائیل کا حصہ ہے، اس کی ایک اگلی کڑی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ حماس کا خاتمہ کیا جائے گا؟ پھر جتنے فلسطینی 20 لاکھ سے زیادہ فلسطینی وہاں سے بے گھر ہوئے تھے، ان کو مخصوص شرائط کے تحت پھر واپسی کی اجازت ملے گی۔ اور حماس کے یہ بھی بتایا گیا کہ حماس کے وہ ارکان جو پرامن بقائے باہمی کے لیے تیار ہوں، وہ اگر ہتھیار ڈال دیں تو انہیں عام معافی بھی دی جا سکتی ہے۔ بنیادی طور پہ ایسا لگ رہا ہے کہ غزہ کو ایک کھلی جیل میں تبدیل کر دیا جائے گا، جہاں بالکل ایسے ہی جیسے رام اللہ کا علاقہ ہے، جہاں اسرائیل کی اجازت کے بغیر کوئی آ جا نہیں سکتا ہے۔ اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ جو لندن پلان تھا اس میں یہ تھا کہ پاکستان کی حمایت حاصل کرنی ہے فلسطینیوں کا صفایا کرنے کے لیے اور گریٹر اسرائیل کے منصوبے پہ عمل درآمد کے لیے۔ تو یعنی بنیادی طور پہ ابراہم معاہدوں کی توسیع کا ایک سلسلہ تھا جو کہ ابھی جاری ہے، اس کے لیے پاکستان کی حمایت لازمی تھی۔ خود سابق ان کے وزیر خارجہ اور وزیر اعظم شمعون پیریز نے مجھے 2006 میں بتایا تھا کہ آپ جا کے جنرل پرویز مشرف سے کہیں کہ ہمارے ساتھ غیر رسمی تعلقات کم از کم قائم کر لیں، ہمارا آپ کے ساتھ کوئی براہ راست جھگڑا نہیں ہے۔ اور یہی بات تھی جو جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا تھا کہ ہمارا تو اسرائیل کے ساتھ کوئی براہ راست جھگڑا ہی نہیں ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2006 ستمبر میں بلکہ 2005 ستمبر میں امریکن جوئش کانگریس سے جنرل پرویز مشرف نے خطاب بھی کیا تھا، جس کے بعد کچھ امید ہو چلی تھی کہ شاید امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ ابھی تعلقات پاکستان کے بہتر ہو جائیں گے۔ اب یہ غزہ کے لیے امن منصوبے کی تو ہم نے حمایت کر دی، سب سے پہلے پاکستان کے وزیر اعظم نے اس کی توثیق عملاً کر دی ہے، لیکن اس میں کیا یہ حیرت کی بات نہیں ہے کہ شہباز شریف پہلے رہنما بن گئے ہیں جنہیں عوامی مینڈیٹ بھی حاصل نہیں ہے، متنازع ہے ان کا مینڈیٹ، ایک ہائبرڈ حکومت کا حصہ ہے، ایک سیکنڈری پارٹ ہیں، اور انہوں نے غزہ کے منصوبے کی حمایت کی ہے، جس کا بنیادی مقصد ہے فلسطینیوں کو انصاف دلانا، فلسطینیوں کے دکھوں کا مداوع کرنا، انہیں ان کی اپنی سرزمین پہ واپس لانے میں مدد دینا۔ اب بڑا زبردست ایک کاز ہے اگر فلسطینیوں کو اس کے ذریعے انصاف ملتا ہے، لیکن ایک سوال پاکستان کے حوالے سے اٹھایا ہے۔ ایک بیرسٹر ہیں، وکیل ہیں، ابو ذر سلمان خان نیازی، انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے، اور آرٹیکل میں انہوں نے جو کچھ باتیں کی ہیں، لیکن میں اس سے پہلے یہ کہوں گا کہ یہ عجب بات نہیں ہے کہ حکومت ایک ایسے خطے یعنی غزہ کے لیے امن منصوبے کی حمایت کر رہی ہے جو عملاً ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے، جہاں 2 ملین سے زیادہ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، جہاں اکتوبر 2023 سے کوئی 65,000 سے زائد افراد مارے جا چکے ہیں۔ ہم فلسطینیوں کے لیے امن، انصاف اور عزت کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن پاکستانیوں کے لیے انصاف کہاں ہے؟ حزب اختلاف یعنی اپوزیشن جماعت پی ٹی آئی کے لیے کے رہنماؤں اور کارکنوں کے لیے کیا انصاف مہیا ہے؟ اب ابو ذر سلمان نیازی نے ایک ڈیلی ٹائمز میں بلکہ فرائیڈے ٹائمز میں ایک آرٹیکل لکھا ہے، تو انہوں نے اس میں یہ لکھا کہ انصاف میں تاخیر انصاف سے انکار ہے، لیکن شاذ یہ ایسا ہوا ہو کہ اس کی صفاقی اتنی برہنہ ہو کر سامنے آئی ہو جتنی کہ قاسم کھوکھر کے معاملے میں۔ قاسم کھوکھر کون تھا؟ پاکستان تحریک انصاف کا ایک عام سا کارکن جسے گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کیس میں سزا سنائی۔ اس سزا کی بنیاد کمزور دلائل اور ثبوتوں کی غلط تعبیر پر رکھی گئی، جبکہ اس کی اپیل جو 50 دیگر افراد کی اپیلوں کے ساتھ دائر کی گئی تھی، عدالتی غفلت کے پیچیدہ بھنور میں گرد و غبار سے اٹ گئی۔ قاسم کھوکھر 1.5 سال سے زائد عرصہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے سڑتا رہا۔ ایک اداس دن وہ حراست میں مر گیا۔ جب اس کی لاش گھر واپس پہنچی تب بھی ہتھکڑیاں اسے لگی ہوئی تھی، وہ زنجیریں عدالتی بے حسی کا مکروہ نشان اب بن چکی ہیں۔ وہ اس لیے نہیں مرا کہ قانون نے ایسا فیصلہ سنایا تھا، بلکہ اس لیے کہ لاہور ہائی کورٹ کو اپنی عظمت کی انگلی ہلانے کی بھی زحمت نہ ہوئی۔ اس کی موت حادثہ نہیں تھی، یہ ایک سست رفتار عدالتی قتل تھا جو محض بے حسی کے ہاتھوں انجام پایا۔
بڑی ایک دردناک کہانی ہے کھوکھر کی، قاسم کھوکھر کی، اور اس سے سوال اٹھتا ہے کہ ہم کشمیر میں، فلسطین میں، تو وہاں کے جو شہری ہیں ان کے ساتھ ہونے والے زیادتیوں، ان کے عدالتی آئینی حقوق، ان کے جمہوری حقوق کی پامالی کا رونا تو رو رہے ہیں، لیکن اپنے ملک میں آئینی حقوق اور جمہوری حقوق کی بحالی کا سلسلہ کب ہوگا، اور کب ان لوگوں کو انصاف ملے گا جو بشمول ججوں کے، جو کہ کبھی ایک عدالت کبھی دوسری عدالت جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ.